3 दिन फजर की नमाज के बाद सूरतुल कौसर पढ़ लो, खुदा की कसम लोग घर आकर इस अमल के बारे में पूछेंगे। 3 दिन में करोड़पति बनने का आसान सा अमल। दोस्तों, आज हम आपकी खिदमत में एक ऐसा खूबसूरत ज़बरदस्त अमल लेकर हाजिर हुए हैं जिसकी रहमतें, बरकतें, फजीलतें आप खुद अपनी आँखों से देखेंगे। आज के इस ख़ास वजीफ़े की एक सबसे खूबसूरत बात यह है कि इस वजीफ़े में आपने 21 मरतबा दुरूद इब्राहीमी यानी नमाज वाला दुरूद पाक पढ़ना है। जब हम चंद कलमात के साथ 21 मरतबा दुरूद इब्राहीमी पढ़ेंगे तो यकीन जाने कि दुरूद पाक एक वाहिद ऐसी दुआ है जो हमारी हाजतों को, हमारी दुआओं को पर लगा देती है और हमारी दुआएं, हमारी हाजतें फ़ौरन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कबूल व मंजूर हो जाती हैं। प्यारे नाज़रीन, मैं हमेशा अपनी वीडियो में सबसे एक बात करता हूं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको जिस भी हाल में रखा है, सबसे पहले आप पुरसुकून रहा करें, उस ज़ात का शुक्र अदा किया करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक मौका पर इरशाद फरमाता है कि वही लोग मोतमन हैं जो मेरा शुक्र अदा करते हैं, मुझ पर ईमान लाते हैं और मेरे ज़िक्र व अज़कार करते हैं। लिहाजा हर हाल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको जैसा भी रखा है जिसमें आप खुश रहा करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा किया करें और आपको जो भी जितनी भी आपकी तौफीक है इसके मुताबिक गरीबों को सदका लाजमी दिया करें। प्यारे दोस्तों, हर महीना अल्लाह ताला का ख़ास महीना है, इसलिए आप हर महीने अल्लाह की राह में खर्च ज़रूर किया करें, अल्लाह से मग़फ़िरत की तलब किया करें। हर इंसान इस दुनिया में परेशान है, हर किसी को कोई ना कोई परेशानी है और बहुत से लोग वज़ाइफ भी करते हैं ताकि परेशानी ख़त्म हो जाए, तंगदस्ती ख़त्म हो जाए, बेरोज़गारी ख़त्म हो जाए। अगर आपको दौलत चाहिए तो उसको दौलत मिल जाएगी, अगर इसको कोई हाजत है तो उसकी हाजत पूरी हो जाएगी। और बहुत से लोग ऐसे हैं जो वज़ाइफ तो पढ़ते हैं लेकिन वो रब से मांगते नहीं हैं। प्यारे दोस्तों, जब आप वज़ाइफ करें तो रब से मांगा भी करें, आपने दुआ के ज़रिए रब से मांगा करें ताकि आपकी कोई भी हाजत हो वह रब्बे करीम पूरी फरमा दे। अल्लाह वालों, मुसलमान जब भी इबादत में रब से मांगता है, मेरा रब उसको ज़रूर अता करता है। अल्लाह ताला के कुछ ख़ास महीने हैं जैसा कि शबान, रमज़ान, मुहर्रम, सफ़र, बल्कि अल्लाह के तो सारे महीने ही ख़ास हैं। इंसान जब भी सदके दिल के साथ नमाज पढ़कर ये वजीफ़ा करके रब से मांगता है तो मेरा रब उसको ज़रूर देता है। आप वैसे भी नमाज के बाद कुरान पाक पढ़ के रब्बे करीम से सच्चे दिल के साथ, तवक्कल के साथ मांगें तो मेरा रब आपकी कोई दुआ भी रद्द नहीं करता। प्यारे दोस्तों, आज आपके नसीब को लगे बंद ताले खुल जाएंगे। आज आपकी किस्मत 14वीं के चाँद की तरह चमक जाएगी। वो बहनें जिनके घर में गुर्बत है, गुर्बत ख़त्म हो जाएगी। ऐसी माएँ जो बेटियों के रिश्तों की वजह से परेशान हैं, उनके सरों पर सफ़ेद बाल आ गए हैं, रिश्ते नहीं हो रहे, तो आज का ये वजीफ़ा अच्छे रिश्तों के लिए तीर बहदफ है। ऐसी बहनें जिनकी शादियों को 10-10 साल गुजर चुके लेकिन उनके घर में औलाद नहीं हो रही, बेऔलादी का ताना सुन सुन कर ज़िंदगी अजीरन हो गई है, तो आज वो मेरी माएँ बहनें आज ये वजीफ़ा कर लें, इंशाल्लाह दुआएं देंगे। तो दोस्तों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए वजीफ़े की तरफ चलते हैं। ये कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत जिसको सूरह कौसर कहा जाता है, ये सूरह कौसर का बड़ा नायाब अमल है, बड़ा कीमती अमल है। इसका पढ़ने वाला बंदा हमेशा गनी रहता है, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ते। वो अल्लाह की बारगाह से लाखों करोड़ों भी मांगे तो मेरा रब उसके ख़जाने में कोई कमी नहीं। हर चीज़ पर उसकी कुदरत है, हर चीज़ उसका कब्ज़ा है। वो जिसको चाहे थोड़ा अता फरमाता है, जिसको चाहे ज़्यादा अता फरमाता है। इसलिए आपने आज इस रब्बे करीम की बारगाह इलाही से इल्तिजा करनी है और ये कलमात पढ़कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करनी है। प्यारे दोस्तों, आपने इस अमल को कैसे करना है? आपकी माली परेशानी है, अगर औलाद की वजह से कोई परेशानी है, कारोबार की वजह से कोई परेशानी है, आपके घर के अंदर कोई मसाइल हैं, आपके घर में कोई औलाद का मसला है, ज़िक़द का महीना चल रहा है, अल्लाह वालों कोई भी परेशानी है तो आपने 3 दिन लगातार बाद नमाज फ़जर इंशाअल्लाह अल्लाह पाक इन कलमात की बरकत से आपकी हर परेशानी दूर फरमा देगा। एक सहाबी बयान फरमाते हैं, इस वाक़े के साथ मैं बता देता हूँ ये वजीफ़े की हकीकत क्या है।
اس وظیفے سے غم اور دکھ کیسے جھڑتے ہیں، کیسے دور ہوتے ہیں، بندے کی پیاس کیسے ختم ہوتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر لیٹے تھے اور ہم سمجھ رہے تھے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام بے ہوشی کے عالم میں ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر غشی طاری ہے، اور فرماتے ہیں کچھ دیر کے بعد ہم نے دیکھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بستر سے اٹھے اور مسکرا رہے ہیں، اور صحابہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مسکرانے کی کیا وجہ ہے، اس میں کیا حکمت ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابہ آپ جانتے نہیں، اللہ کی بارگاہ سے میرے اوپر ایک ایسی صورت کا نزول ہوا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے کوثر عطا فرمایا ہے۔ تو صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ وہ کوثر کیا ہے؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میرے صحابہ وہ کوثر ایک ایسا جنت کے اندر سمندر ہے، ایک ایسا دریا ہے، ایک ایسی نہر ہے کہ جب قیامت کے دن میرے امتی پل صراط پر محشر کے میدان میں کھڑے ہوں گے، میں اپنے امتیوں کو اس میں سے ایک ایک جام بھر کر پلاؤں گا، جو 50 سال کا ایک دن ہے۔ اس پورے دن کے اندر کبھی بھی میرے امتی کو دوبارہ پیاس نہیں لگے گی۔ تو یہ صورت ایسی ہے، یہاں تک کہ صوفیہ کرام فرماتے ہیں جو بھی شخص رمضان کے مہینے میں یا کسی بھی مہینے میں، محرم میں، ذی القعدہ کے مہینے میں کوئی بندہ بھی کوئی روزہ رکھ کر اس مہینے کے اندر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی روزے رکھتے تھے اور فرماتے ہیں جو بندہ روزہ رکھنے کے بعد 7 مرتبہ، یعنی کہ رمضان میں روزہ رکھنے کے بعد جو شخص 7 مرتبہ اس سورت کو پڑھ لیتا ہے، اس کی پیاس کی شدت جو ہوتی ہے، اللہ اس کی پیاس کی شدت کو محفوظ رکھتا ہے۔ تو پھر اندازہ لگائیے کہ اس وظیفے کو، اس سورت کو پڑھنے والا بندہ اگر وہ پیاس کی شدت سے محفوظ رہ سکتا ہے، باقی معاملات سے محفوظ کیسے نہیں رہ سکتا۔ اس عمل کے ذریعے اس کی ہر پریشانی سے نجات مل سکتی ہے۔ کوئی بھی آپ کی حاجت ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، تو آپ نے آج ذی القعدہ کا مہینہ ہے، پورا مہینہ پڑا ہے، اللہ والو اب کسی بھی دن 3 دن فجر کی نماز کے بعد سب سے پہلے اس وظیفے سے آپ نے کلمات پڑھنے ہیں، وہ سن لیں۔ آپ نے سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ پڑھنا ہے، اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ آپ نے شیطان مردود سے اللہ کی پناہ لینی ہے اور اللہ تعالیٰ کو آپ نے کہنا ہے کہ یا اللہ تیرے ہی نام سے میں شروع کرتا ہوں۔ جب آپ شیطان مردود کی حفاظت میں آ جائیں گے، آپ کو دنیا کا کوئی غم آپ کے قریب نہیں آئے گا۔ غم ہمارے پاس کیوں آتے ہیں؟ ہم گناہ کرتے ہیں اور گناہوں کے سبب ہمارے اوپر ایسی مصیبتیں آتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ہر وقت استغفار کرنی چاہیے، توبہ کرنی چاہیے۔ پیارے دوستو، اس عمل کو آپ نے 3 دن بعد نماز فجر کرنا ہے، اور اس کے بعد خدا کی قسم لوگ گھر آ کر عمل کے بارے میں پوچھیں گے۔ عمل کیا ہے اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے، سن لیجئے۔ سب سے پہلے آپ نے 21 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے نماز فجر ادا کرنی ہے، یعنی کہ نماز فجر پڑھنے سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے لگاتار 3 دن یہ وظیفہ کرنا ہے اور 11 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ یہ سورہ کوثر کی میں نے آپ کو تلاوت پڑھ کر سنائی ہے۔ آپ نے ہر روز 11 مرتبہ بعد نماز فجر اس کو پڑھنا ہے۔ یہ سورہ قرآن پاک کے 30ویں پارے میں ہے۔ یہ آیات پاک اور بے شمار رحمتوں اور برکتوں کا خزینہ ہے۔ آج میری مائیں بہنیں جو دکھوں کی ماری ہوئی ہیں، جن کے گھر میں غربت ہے، جن کی بیٹیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، جن کے گھر میں اولاد نہیں ہو رہی، جن کی اولاد نافرمان ہے، آپ امتحان میں اچھے نمبر لینا چاہتے ہیں، آپ ایگزام تو دے چکے ہیں لیکن آپ کو یہ ہے کہ آپ کے نمبر اچھے نہیں آئیں گے، تو یہ وظیفہ کر لیں۔ انشاءاللہ غیبی فرشتے آپ کے نمبرز میں آپ کی مدد کریں گے۔ انشاءاللہ جب رزلٹ آئے گا تو مارکس اچھے آئیں گے۔ اگر آپ کے گھر میں غربت ہے، آپ کا کاروبار نہیں چل رہا، تو یہ وظیفہ اپنے گھر میں کر لیں یا کاروبار والی جگہ پر کر لیں۔ آپ کسی بھی جگہ پر کر کے رب سے دعا کریں، اپنی حاجت رب سے بیان کریں۔ انشاءاللہ
3 दिन लगातार یہ وظیفہ کرنا ہے، آپ نے بیچ میں وقفہ نہیں ڈالنا۔ آج شروع کیا ہے تو آج سے آپ نے 3 دن لگاتار یہ وظیفہ بعد نماز فجر کرنا ہے۔ انشاءاللہ وظیفہ کرتے ساتھ ہی پہلے دن سے ہی آپ کو اس کے اچھے اثرات نظر آنے لگ جائیں گے۔ وظیفہ کر کے اپنے لیے بھی دعا کیجئے اور اس ویڈیو کا لنک اپنے رشتہ داروں، ماؤں، بہنوں، بیٹیوں اور دوستوں میں بھی شیئر کیجئے تاکہ یہ وظیفہ وہ بھی کر کے اپنی زندگی کے حالات بدل سکیں۔ پیارے دوستو، اپنے لیے دعا کیجئے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔